بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جو افسوسناک واقعہ کسانی گجر سالدار میں ہوا ہے, جس میں امام بارگاہ میں دھماکہ ہوا اور اس میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق 30 سے زیادہ لوگ شہید ہو چکے ہیں, اس کی ہم مذمت کرتے ہیں اور ہم جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کے لواحقین کے ساتھ ہمدردی کا اظہار بھی کرتے ہیں. اس واقعے میں جو لوگ زخمی ہوئے ہیں ان کی شفا کے لیے دعا بھی کرتے ہیں, اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ اس طرف توجہ دے. امن و امان کی صورتحال پھر سے بگڑ رہی ہے اور اس کی ساری ذمہ داری حکومت کے اوپر ہوگی. اگر یہ حالات بگڑ گئے, ان کو چاہیے کہ اس طرف توجہ